الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم قابل قدر محترم دوست اور بزرگوں اللہ تعالیٰ نے ہمیں جن نعمتوں سے نوازا ہے جسمانی اور روحانی جتنی بھی نعمتیں اس میں سے سب سے زیادہ قیمتی نعمت ایمان کی دولت ایمان سے بڑھ کر آدمی کے پاس کوئی چیز ہے ہی نہیں ساری نعمتیں اللہ نے دی ہے ایمان بھی اللہ نے دی ہے لیکن اس سے بڑھ کر اور اس سے زیادہ قیمتی نعمت کوئی نہیں ہو سکتی جو نعمت جتنی زیادہ قیمتی ہوتی ہے آدمی اس کی حفاظت کی اتنی ہی زیادہ فکر کرتا ہے یہ اصول ہے آدمی کے پاس سونا ہوتا ہے تو سونا الماری میں رکھے گا اور الماری کے اندر بھی ڈراور ہوگا اس کے اندر رکھا جائے گا بعض مرتبہ اس کے اندر بھی الگ سے کھانا ہوتا ہے اس میں رکھا جاتا ہے اس کو لاک کیا جاتا ہے اس کو لاک کرنے کے بعد ڈراور کا لاک کرے گا یہ دونوں چابی اپنے پاس رکھے گا اپنے بچوں کو بھی نہیں دے گا کیوں ظاہر سی بات ہے کہ سونا قیمتی چیز ہے تو اس کی حفاظت ضروری ہے تو بہت سی مرتبہ ایسی چابی آدمی کسی اور آدمی کو دیتا نہیں ہے جہاں پر اپنا قیمتی کوئی سامان یا کوئی ایسی چیز رکھی ہوتی ہے کیونکہ چیز قیمتی تو اس کی حفاظت اور اس کی نگرانی یہ بھی بہت اہم
اسی طریقے سے ایمان قیمتی، اور ایمان تو سب سے زیادہ قیمتی ہے نا، چاہے جتنا بھی سونا ملا دو، چاندی ملا دو، دنیا کا خزانہ ملا دو، اس کے مقابلے میں ایمان نہیں آ سکتا، اس لیے کہ ایمان سب سے اوپر ہے۔ تو جب ہم دنیا کی چیزوں کی حفاظت کے لیے اتنے اچھے طریقے سے ہم انتظامات کرتے ہیں اور اپنی یعنی کہ ایک فکر میں آدمی لگا رہتا ہے، اسی طریقے سے آدمی کو اپنے ایمان کی حفاظت کرنی چاہیے، اور یہ ہر آدمی کے اوپر اسی طریقے سے فرض ہے جس طریقے سے نماز کا پڑھنا فرض ہے، اسی طریقے سے ایمان کی حفاظت ضروری ہے۔ جب آدمی ایمان سے غافل ہو جائے گا، بے خبر ہو جائے گا، یہ اندر کی روشنی نکل کر ختم ہو جائے گی، پتہ بھی نہیں چلے گا۔ اس لیے اس کی حفاظت اور اس کی نگرانی ہر آدمی کے اوپر ایک ذمہ داری ہے اور ایک ضروری چیز ہے۔ اس ایمان کی حفاظت کے بہت سارے راستے ہیں، اس کے پیچھے محنتیں کرنی ہوتی ہے، قربانیاں لگتی ہے، وقت لگتا ہے، اور آج تک لگا ہے اور تا قیامت ساری صلاحیتیں لگتی رہے گی، آدمی اس قیمتی جوہر کی حفاظت کرتا رہے گا۔ لیکن میں نے آپ کے سامنے ایک حدیث پڑھی ہے، اس حدیث پاک کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چار عمل بیان فرمائے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام گارنٹی لے رہے ہیں اس بات کی کہ جو آدمی ان چار چیزوں پر عمل کرے گا، یقین مانیے کہ اس کا ایمان کامل ہو جائے گا۔ یعنی ایک آسان راستہ بتا دیا کہ بھائی ایمان کی حفاظت کیسے ہوتی ہے، کس طریقے سے آدمی اپنے ایمان کی فکر کرے، چار عمل بتائے، اور بڑے آسان عمل، کوئی مشکل نہیں۔ ان آسان اعمال کو ہمیں اپنی زندگیوں کے اندر لانا ہے تاکہ اللہ کی طرف سے ملی ہوئی ایمان کی دولت ہمارے پاس محفوظ رہے اور بچ کے رہے۔ وہ اعمال کیا ہے؟ میں نے جو روایت پڑھی ہے، یہ حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ روایت صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی ان چار چیزوں کی حفاظت کرے گا، یعنی چار اعمال کرے گا جو حدیث میں بیان کیے جا رہے ہیں، فقد استکمل الایمان، بس یقیناً اس کا ایمان کامل ہے۔ گویا کہ حضور کی طرف سے گارنٹی ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے یعنی کہ بات سے بڑھ کر تو کسی کی بات ہو نہیں سکتی، اور حضور کی زبان مبارک سے نکلا ہوا کلمہ اور کوئی لفظ کبھی غلط ہو نہیں سکتا ہے۔ ہماری نگاہیں غلط دیکھے گی، ہماری زبانیں غلط بول سکتی ہے، ہمارے کان غلط سن سکتے ہیں، لیکن حضور کی مبارک زبان سے نکلا ہوا لفظ کبھی بھی غلط نہیں ہوتا، کیونکہ نبیوں کی شان ہے وما ينطق عن الهوى، وہ اپنی مرضی سے بات نہیں کرتے۔ وما ينطق عن الهوى، انبیاء اپنی مرضی سے بات نہیں کرتے، ان هو الا وحی یوحى، وہی بات بولتے ہیں نبی جس کی وحی ان کی طرف کی جاتی ہے، لہذا یہ بات غلط ہو نہیں سکتی۔ وہ کون سے اعمال، اتنے قیمتی اعمال کون سے ہیں کہ جس کے اوپر ایمان کامل ہوتا ہے اور ایمان کے کامل ہونے کا سکہ لگ رہا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلا عمل بتایا، من احب للہ، ایک عمل تو یہ ہے کہ کوئی آدمی محبت کرے تو اللہ کے لیے محبت کرے،
اس لیے کہ ہم دنیا کے اندر یا لوگ دنیا کے اندر جو محبت کرتے ہیں اس کے پیچھے الگ الگ اغراض اور مقاصد اور خود غرضیاں چھپی ہوتی ہیں۔ کوئی آدمی کسی سے اس لیے محبت کرتا ہے کہ وہ مال و دولت کا مالک ہے، کوئی آدمی کسی سے محبت اس لیے کرتا ہے کہ اس کے حسن و جمال پر وہ فدا ہے، کوئی کسی سے اس لیے محبت کرتا ہے کہ فضل و کمال کے اندر بڑا ہوا ہے، اس کے اندر کمالات اور ہنر رکھے ہوئے ہیں، کوئی کسی سے محبت کرتا ہے نفسانی خواہشات کی وجہ سے، کوئی کسی سے محبت کرتا ہے علاقے کی وجہ سے، ہمارے علاقے کا آدمی ہے، ہمارے شہر کا ہے، ہمارے گاؤں کا ہے، بستی کا ہے، ہماری سٹی کا ہے، ہمارے محلے کا ہے، علاقے کی وجہ سے کوئی کسی سے محبت کرتا ہے، کوئی کسی سے محبت کرتا ہے قومیت کی وجہ سے، یہ میرے قوم کا آدمی ہے، ہماری قوم ایسی ہے، ہماری برادری ایسی ہے، ہم لوگ ایسے ہیں، تو قومیت کی وجہ سے بھی محبتیں ہوتی ہیں۔ لیکن اس حدیث کے اندر محبت جو نسبت بیان کی گئی ہے کہ ایک محبت کی نسبت تو یہ ہے کہ کوئی کسی سے محبت اس لیے کرتا ہے کہ وہ یوں سمجھ رہا ہے یہ اللہ کا بندہ ہے، یہ ایمان والا بندہ ہے اور مجھے ایمان والوں سے محبت کا حکم ہے، میں اس لیے محبت کرتا ہوں۔ یہ محبت کی وہ نسبت ہے جو اس حدیث میں بیان کی گئی ہے کہ جس کو یوں کہیں گے یہ اللہ کے لیے محبت ہے، کہ اس محبت کے اندر مال و دولت نہیں دیکھا جائے گا، حسن و جمال نہیں دیکھا جائے گا، فضل و کمال نہیں دیکھا جائے گا، نفسانی خواہشات نہیں آئے گی، قومیت نہیں آئے گی، اور اسی طریقے سے علاقیت نہیں آئے گی، یہ ساری چیزیں ختم۔ محبت کی بنیاد صرف ایمان ہے کہ ہم کسی سے ملے تو ایمان کی بنیاد پر ملے، ہم کسی سے ملے تو صرف اس لیے ملے یہ اللہ کا بھی ایک مومن بندہ ہے جس طریقے سے میں اللہ کا مومن بندہ ہوں۔ یہ وہ محبت کی نسبت ہے جس کو اس حدیث پاک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من احب للہ، جو اللہ کے لیے محبت کرے۔ اچھا، اب جو اللہ کے لیے محبت کرے گا اس کی بھی تو پھر کچھ نشانی ہونی چاہیے۔ تو علماء نے اور اکابرین نے اس کی نشانیاں بیان کی کہ جب کسی سے کسی کو اللہ کے لیے محبت ہوتی ہے تو پھر وہ اپنے اوپر دوسرے کو ترجیح دیتا ہے، کوئی کام ہے، کوئی ضرورت ہے تو اپنی ضرورت سے پہلے اپنے بھائی کی ضرورت پوری کرے گا، اس کے عیوب کو چھپائے گا۔ اور حدیث پاک کے اندر تو یہاں تک آتا ہے کہ جب اللہ کے لیے محبت ہے تو پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سامنے والے سے بتاؤ کہ مجھے آپ سے محبت، اسلام کی تعلیم۔ ہاں، اپنے دوست احباب سے بتائیں، اپنے بچوں سے بتائیں، اپنے متعلقین سے بتائیں، اپنے برادری سے بتائیں، اپنی بیوی سے بتائیں مجھے آپ سے محبت ہے، ہاں اللہ کے لیے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ کوئی برتن کے اندر کوئی چیز نوش فرما رہے تھے، پوری امت کی ماں، بڑی جلیل القدر صحابیہ بھی ہے اور ازواج مطہرات میں سے ہے، اور عجیب و غریب کمالات سے نوازا ہے اللہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو سب سے زیادہ محبت حضرت عائشہ۔ تو کوئی برتن کے اندر کوئی پانی یا کوئی چیز تھی جس کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نوش فرما رہی تھی، پی رہی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جو بھی ہے بچائیے اس میں سے، تو بچایا، اور اس برتن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے مبارک منہ سے لگا کر وہ پیا، اور اسی جگہ پر اپنا مبارک منہ لگایا حضور نے جس جگہ پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مبارک منہ لگا تھا۔ حضور کا یہ عمل کیا بتا رہا؟
حضور کا یہ عمل بتا رہا ہے کہ محبت ہے تو اظہار محبت بھی کرو. ہاں محبت ہے تو اظہار محبت بھی کرو. بتائیں ہم آج یہی کمی ہے محبت کی جس کی بنا پر فسادات ہوتے ہیں. محبت ہوگی لڑائی جھگڑے نہیں ہوں گے, فساد نہیں ہوں گے, انسان انسان کا دشمن نہیں بنے گا. ہاں جس دل کے اندر دشمنی ہوتی ہے وہ انسانیت سے خالی ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ملک کے اندر لوگ محبت کے پیاسے بن گئے اور دلوں کے اندر اپنی راجنیتی اور اپنی کرسیوں کو بچانے کے لیے انہوں نے نفرتوں کے بیج بوئے ہیں. ان دلوں کے اندر ان سینوں کے اندر انسانیت کے دل نہیں ہے, یہ حیوانیت کے دل لیے بیٹھے ہیں کہ انسانیت کو محبت کے لیے تڑپا رہے. یہ انسانیت سے خالی ہو چکے, یہ حیوانیت پر اتر چکے. کیوں؟ اس لیے کہ محبت انسان کرتا, یہ انسانیت کی علامت ہے. تو کسی کو اپنے اوپر ترجیح دینا, اس کو بتانا, اس کی ضروریات کو پورا کرنا اور اس کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا, من احب للہ کی ایک نشانی, اس کو اپنی دعاؤں کے اندر یاد رکھنا. ہم جب بھی اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھائے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری امت کے لیے اٹھائے, اس لیے کہ ہم کو حضور کی پوری امت سے محبت, ایمان والوں سے محبت, یہ محبت کا ثبوت ہے, یہ محبت کی نشانی ہے, یہ محبت کی علامت ہے. اور یہی وہ محبت ہے جس کو خلوص اور اخلاص کے ساتھ میں یعنی گویا کہ اللہ کے لیے محبت کہا جائے, اور اسی محبت کے اوپر عرش کا سایہ نصیب ہوگا. ایک روایت میں آیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سات قسم کے لوگوں کو ارشاد فرمایا کہ ایسے سات قسم کے لوگ ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن میدان محشر کے اندر اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائیں گے, جس دن کے خدا کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. ان سات میں سے ایک کون ہے؟ ہم متحابون فی اللہ. ان سات میں سے ایک یہ اللہ کے لیے محبت کرنے والے لوگ. اس لیے روایتوں میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہاں دین کی مجلسیں لگتی ہے, جیسے ہم جمعہ کے لیے آئے ہیں, نماز کے لیے آئے, یہ بھی مجلس لگی ہے اللہ کے گھر کے اندر لگی ہے. حضور فرماتے ہیں اس مجلس کے اندر من بلاد شتا وقبائل شتا, مختلف سٹی کے, شہروں کے, گاؤں کے, دیہات کے لوگ ہوتے ہیں ایسی مجلسوں کے اندر, مختلف قبیلوں کے, مختلف قوم کے لوگ ہوتے ہیں, سب ایک ساتھ میں مل کر دین کی مجلس میں بیٹھے ہوتے ہیں. اس مجلس کے ختم ہونے سے پہلے اللہ انعام کا پروانہ سناتے ہیں, اور یہ فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس مجلس میں بیٹھنے والوں کے سارے لوگوں کی مغفرت کر دی گئی. یہ کیا ہے؟ یہ محبت ہے کہ جن لوگوں نے الگ الگ قبیلے, الگ الگ مزاج, الگ الگ رہنے والے, طبیعت الگ ہے, مزاج الگ ہے, مل کر بیٹھے ہیں, یہ اللہ کے لیے محبت ہے تو ہی تو بیٹھے. ہاں مغفرت کا پروانہ مل جاتا ہے. یہ اللہ کے نزدیک اتنا بڑا عمل کہ اللہ فرما, اللہ کے نبی فرما دیں کہ اس مجلس کے ختم ہونے سے پہلے اللہ مغفرت کا پروانہ سنائے. اللہ ایسی محبتیں ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے. ہاں کوئی بے دین ہے, یعنی بیچارہ دین سے دور ہے, نماز سے دور ہے, ہم اس کے پاس جائے. اللہ والے فرماتے ہیں اکابرین, جو جتنا بڑا گنہگار ہو اس سے اتنی زیادہ محبت کرو. کیوں؟ ہاں یہ محبت ہی تو ہے کہ اس کو ہدایت کی راہ پر لائے گا. یہی تو وہ محبت. ہمارا بیٹا نماز نہیں پڑھتا, ہمارے گھر میں دینداری نہیں ہے, ہم محبت کے ساتھ میں سمجھائیں گے. بہت سے مرتبہ لوگ پاور سے سمجھاتے, ڈنڈے کے زور پر سمجھاتے, کیونکہ گھر کے اندر جب بیوی پر حکم چلتا ہے تو آدمی سختی بھی کرتا ہے, ڈراتا ہے, دھمکاتا ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اولاد ہے ماں باپ پر سختی کرتی ہے, توازن اور اعتدال نہیں رہتا. اب اگر ہمارا بیٹا نماز نہیں پڑھتا ہے تو ایک تو انداز ہے, فجر میں نہیں اٹھا,
سویا پڑا رہتا ہے، مردار کی طرح پڑا رہتا ہے، بے وقوف ہے، ایسا ہے ویسا ہے، نماز نہیں پڑھتا ہے. اور ایک ارے بیٹے نماز پڑھیے، اللہ کا حکم ہے، کھڑے ہو جائیے اللہ کو یاد کرنے کا. اب ظاہر سی بات ہے ایک ان الفاظ سے اس کو اٹھانا اور ایک یہ الفاظ سے دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہو جائے گا. ہاں زمین آسمان کا فرق ہو جائے گا، ایک میں محبت ہے اور ایک میں محبت نہیں ہے. من احب للہ، اللہ کے لیے محبت کرنا. دوسری نشانی بتائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کامل کی، وابغض للہ، اور اللہ کے لیے دشمنی کرنا. ظاہر سی بات ہے کسی کے ذہن میں سوال پیدا ہو کہ دشمنی بھی اللہ کے لیے کرنا. ہاں اسلام تو اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ محبتوں کو پھیلایا جائے، ہے نا، دشمنیوں کو مٹایا جائے. اور اس حدیث کے اندر یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ دشمنی بھی ہو تو اللہ کے لیے ہو، جبکہ قرآن کہہ رہا ہے وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، ہاں لوگوں سے اچھی بات کرو. للناس کہا ہے، اور ناس کے اندر مسلمان کافر سب لوگ آ گئے. تو یہاں تو قرآن کی یہ تعلیم، دوسری جگہ اللہ فرما دے وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، ہاں لوگوں کے سامنے اپنے چہرے مت چڑھاؤ. یہاں پر بھی للناس کہا ہے، اس میں بھی مسلمان بھی آ گیا، کافر بھی آ گیا، ایمان والا بھی آ گیا، اللہ کو ماننے والے بھی آ گئے اور بے ایمان بھی آ گئے، سب لوگ آ گئے. اب یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ اللہ کے لیے دشمنی کرنا. ایک واقعہ سنا دوں، بلکہ ایک واقعہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یاد آ گیا، اور ایک حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء، تو اس سے پتہ چلے گا کہ اللہ کے لیے دشمنی کا کیا مطلب ہوتا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ تو مشہور ہے کہ ایک مرتبہ کسی یہودی نے حضور کے شان میں گستاخی کر دی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ظاہر سی بات ہے جب صحابہ کے سامنے اور یعنی کہ نبی کی گستاخی ہوگی تو کون برداشت کرے گا. حضرت علی نے کھڑے ہو گئے اس کے سامنے اور اس کو گرایا، اس پر بیٹھ گئے مارنے کے لیے. اتنے میں ہوا ایسا کہ اس یہودی نے تھوک دیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر. جب یہودی نے حضرت علی پر تھوکا تو حضرت علی کھڑے ہو گئے. تو کسی نے کہا کہ حضرت یہ عجیب معاملہ ہے، جب یہ گستاخی کی تو آپ بڑے جلال میں آ گئے اور اس کو گرا کر مارنے کی تیاری کر رہے ہیں، اور جب تھوکا تو یہ مسئلہ کھڑا، کیا آپ کھڑے ہو گئے، چھوڑ دیا، آخر مسئلہ کیا ہے؟ کہ پہلے مجھے اس پر جو غصہ آیا تھا وہ غصہ صرف اللہ اور اس کے رسول کے نام پر آیا تھا، اب اس نے مجھ پر تھوکا ہے، اب میرے غصے کی نسبت بدل گئی ہے، اب میں اس کو ماروں گا تو میں اپنا بدلہ لینے کے لیے ماروں گا، میں اپنی دشمنی کو وصول کرنے کے لیے ماروں گا، اس لیے میں نے اپنی دشمنی کو اور اس غصے کی نسبت کو گویا کہ جب نسبت بدل گئی تو اس کو چھوڑ دیا کہ ایسی دشمنی نہیں چاہیے جس میں اپنی اور خود غرضی ملی ہوئی. ہاں تو پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور اللہ کے لیے دشمنی تھی، کیونکہ اس نے حضور کی شان میں گستاخی کی تھی، حضرت علی کھڑے ہو گئے. یہ ہے اللہ کے لیے دشمنی کا مطلب. یہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ ایک بڑے اکابرین یعنی کہ بزرگوں میں سے گزرے، اولیاء اللہ میں سے گزرے، ہر کوئی نام جانتا ہے پہچانتا ہے. حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ حمد و نعت سنا کرتے تھے، اور ان کی محفل کے اندر یہ سارے اشعار پڑھے جاتے تھے. بغیر میوزک اور بغیر موسیقی آلہ کے بغیر، ہاں ہم قوالیاں سنتے اس میں میوزک ملا ہوا ہوتا ہے، یہ جائز نہیں ہے، گناہ ہے. حضور کے نام کو اور حضور کی سیرت پر پڑھے ہوئے اشعار کو میوزک کے ساتھ میں ملانا اور سننا، اور میوزک کے ساتھ میں ملا کر اس کو ملذت کے ساتھ میں سننا، یہ حضور کی زندگی کے ساتھ میں ایک قسم کی گستاخی اور کھلواڑ ہے. نیکی سمجھ کر ہم تو سنتے ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں اشعار سنیے، نظم سنیے، منع نہیں ہے، حرام نہیں ہے،
لیکن پاکیزہ اشعار ہاں جس کے اندر یہ باطل چیزیں ملی ہوئی نہ ہو. تو حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی محفل کے اندر ایسے اشعار پڑھے جاتے میوزک والے نہیں, ایسے پاکیزہ اشعار. ان کے زمانے میں ایک اللہ والے دوسرے بھی تھے, مفتی ضیاء الدین, وہ بڑے فقیر تھے, مفتی تھے. وہ اس کو ناجائز کہتے تھے, لہذا وہ حضرت کے مجلس میں نہیں آتے تھے کہ میں اس محفل کو میری میں اپنی نظر میں بدعت سمجھتا ہوں کہ اس طریقے سے اشعار پڑھے جائے کہ آدمی کے اوپر ایک کیفیت طاری ہو جائے اور جھومنے لگے. یہ سمجھ میں نہیں آتا ہم کو. تو اس لیے کہ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس کو ناجائز کہتے. حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کہ ہمارے نزدیک جائز ہے. لہذا اب حضرت مفتی ضیاء الدین رحمۃ اللہ علیہ وہ حضرت خواجہ صاحب کے مجلس میں نہیں جاتے تھے. اختلاف تھا ان کا, اختلاف اپنی جگہ پر اللہ کے لیے کہ جس مسئلے پر یہ عمل کرتے تھے اپنے مسئلے پر تھے, جس مسئلے پر حضرت اولیاء عمل کرتے تھے وہ اپنے مسئلے پر تھے. خیر زندگی کے دن کرتے رہے, بلکہ ایسا بھی لکھا ہے کہ جہاں پر حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کی محفل لگتی تھی حضرت مفتی ضیاء الدین آتے اور محفل کو کہتے کہ بھائی ختم کرو, یہ سب بدعت کے کام مت کرو, یہ بدعت ہے کہ یہ نہیں کر سکتے. یہ سب چلتی رہتی تھی, دونوں اکابرین تھے, دشمنیاں نہیں تھی. ہاں ہم تو ایسا اختلاف بھی سنتے ہیں علماء کے درمیان میں, تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ دیکھو کتنی بڑی دشمنی. علماء میں اختلاف ہو سکتا ہے, ہاں اسی طریقے سے دو شخصوں کی رائے کے اندر اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن ہمارا اختلاف مخالفت اور عداوت پر بدلتا ہے, علماء کا اختلاف مخالفت اور عداوت پر نہیں جاتا ہے. یہ فرق ہے. حضرت مفتی ضیاء الدین رحمۃ اللہ علیہ اخیر وقت پر چل رہے نزاع کی حالت ہے, زندگی کے آخری ایام چل رہے. حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کو پتہ چلا کہ حضرت بیمار ہے, لہذا ان کی خبر پوچھنے کے لیے تشریف, اختلاف ہے لیکن عیادت کے لیے جا رہے. اب غزل اللہ عیادت کے لیے جا رہے, خبر پوچھنے کے لیے جا رہے. دروازے پر جا کر دستک دیے, حضرت مفتی صاحب نے اپنے شاگردوں کو بھیجا کہ دیکھیے کون ہے. تو شاگرد نے آ کر دیکھا کہ حضرت خواجہ صاحب ہے, تو اپنے استاد سے اور اپنے پیر سے بتایا کہ حضرت خواجہ صاحب آئے ہیں, کہ منع کر دو ہمارا اختلاف ہے ان سے, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے قریب آ جائیں اور آخر وقت میں مجھے خواجہ صاحب کے بارے میں کچھ ایسی دل میں کدورت پیدا ہو جائے اور میری موت اسے حال میں آئے. میں اس بات کو گوارا نہیں کرتا ہوں, اپنے دل کو میلا کر کے میں رب کے پاس میں حاضر ہوں, اس لیے میں خواجہ صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ نہ آئے, دشمنی کی وجہ سے نہیں, اس وجہ سے تاکہ دل میں کئی کدورت نہ آ جائے. خواجہ صاحب سے شاگرد نے آ کر کہا کہ بھائی مفتی صاحب کا یہ پیغام ہے, تو حضرت خواجہ صاحب نے بڑا عجیب جواب دیا. یہ ہے وہ اب غزل اللہ کی نشانی کہ جا کر حضرت سے کہیے کہ آج نظام الدین اولیاء آپ کے ہاتھ پر اپنی بدعت سے توبہ کے لیے حاضر ہوا ہے. جب یہ پیغام حضرت مفتی صاحب کے پاس پہنچائے, کھڑے ہو گئے اور اپنے عمامہ کو اتار دیا اور دروازے تک بچھایا اور اپنے شاگرد سے کہا کہ جاؤ خواجہ صاحب سے کہو کہ میرے عمامے پر جوتے کے ساتھ چل کر آئیں گے آج. ہاں اختلاف تھا, کچھ رنجشیں تھیں, لیکن اس رنجش کے اندر للہیت اور خلوص ملا ہوا تھا. ایسی رنجش تھی کہ جس رنجش میں محبت ملی ہوئی تھی. ہماری رنجشیں اور ہمارے اختلافات ایسے ہوتے کہ ہمارے اختلافات کے اندر عداوت ملی ہوتی, دشمنیاں ملی ہوتی. وہ اب غزل اللہ کے اوپر وہ عمل تھا کہ اس طریقے سے کہ اللہ کے لیے دشمنی ہو تو اس طریقے سے ہو کہ آپس کے اندر رنجشیں ہو لیکن اپنی جگہ پر دل ملے ہوئے ہونے چاہیے. یہ دوسری علامت بیان فرمائی. تیسری علامت ہے من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ. جب خرچ کرنے کا موقع آئے, جب دینے کا موقع آئے, ہم کسی غریب کو دے, کسی محتاج کو دے, کسی کو زکوٰۃ دے, کسی کو صدقہ دے, کسی کو ہدیہ دے,
اپنے اولاد پر خرچ کرے، اپنے بیوی پر خرچ کرے، اپنے دوست احباب پر خرچ کرے، اپنے متعلقین پر خرچ کرے، اپنے خاندان پر خرچ کی کوئی بھی راستہ ہو۔ ایسا نہیں کہ صرف زکوٰۃ مراد ہے یا صرف صدقات مراد ہے، ساری خرچ کی جتنی بھی شکلیں ساری شکلیں آ گئی اس کے اندر۔ کیا فرمایا کہ جب دینے کا وقت آئے تو اپنی نیت کو ٹٹو لے، اللہ کے لیے دے۔ اس لیے کہ بہت سی مرتبہ آدمی کسی کو زکوٰۃ اس لیے دیتا ہے کہ اس کے ذریعے اس کو زکوٰۃ دے کر اپنے کام نکلوائے، ایسا بھی ہوتا ہے۔ اس لیے کبھی کبھار آدمی زکوٰۃ دیتا ہے چہرے دیکھ کر۔ زکوٰۃ اللہ کے لیے ہے، غریب کا حق ہے، اس میں چہرے نہیں دیکھنے چاہیے، اس میں ہمارا دل دیکھنا چاہیے۔ میری زکوٰۃ جگہ پر پہنچ رہی ہے تو چاہے مجھے اس سے کوئی غرض ہے کہ نہیں ہے، اس سے کوئی مطلب نہیں ہے، یہ اللہ کا عائد کردہ ایک فریضہ ہے، جب مجھے دینی ہے تو میں دے دوں۔ یا کسی کو ہدیہ پیش کیا جائے تو اس لیے پیش کیا جائے تاکہ ہدیہ دے کر اس سے کام نکلوائے۔ چاہے کسی عالم کو ہدیہ دیا جائے یا کسی یعنی کہ عام کو یا اپنے دوست احباب کو، بھائی اس لیے ہدیہ دیتے تاکہ ہدیہ دے کر اس کے ذریعے سے ہم اپنے کام نکلوائے۔ ایسا نہیں، دینے کی نسبت خلوص اور للہیت والی ہو۔ دیں کیوں دیں؟ اس لیے دے رہا ہو تاکہ اللہ راضی ہو جائے۔ اللہ فرما دے قرآن کے اندر، ولا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى، اپنے صدقات کو احسان جتا کر اور تکلیفیں دے کر برباد نہ کرو۔ ہاں، صدقہ دے کر خرچ کر کے یوں نہ کہے کہ بھائی میں نے تم پر اتنا تو خرچ کیا، آپ ہمارا کام نہیں کر دیتے، یا پھر ہم نے اس پر خرچ کیا، اب خرچ کرنے کے بعد ہماری طرف سے کچھ ایسے کام سامنے آ رہے کہ اس کو تکلیف ہو رہی ہے، لیکن بیچارہ وہ احسان تیرے دبا ہوا ہے کہ وہ بول نہیں سکتا ہے، اور ہم ہے کہ تکلیف دینے سے باز نہیں آ رہے۔ تو ہمارے دینے کے اندر گویا کہ کچھ کمی رہ گئی، کہ ہمارے دلوں کو جانچنا چاہیے کہ ہم کیوں دے رہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے ایک علاقے کو فتح کیا ہے، مجاہدین مال غنیمت لے کے آ رہے ہیں، سارے کے سارے مجاہدین کو حکم دے دیا کہ جس کے بعد جو بھی مال غنیمت لے کر اب جمع کراؤ، کیونکہ مال غنیمت کے احکام ہیں، پھر بعد میں اس کے مطابق تقسیم کیا جائے۔ سارے مجاہدین نے جمع کروا دی، کوئی باقی نہیں رہا۔ ایک غریب آدمی آتا ہے، رومال کے اندر کوئی چیز لپیٹ کر آتا ہے، کسی کو بھی پتا نہیں تھا کہ کیا لے کر آ رہا ہے، کہ یہ بھی کوئی مال غنیمت میں کوئی حصہ ہے، کسی نے دیکھا بھی نہیں تھا اس کو لیتے ہوئے، بے سہارا یعنی کہ غریب آدمی تھا۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں لا کر اس زمانے کے بادشاہ کا تاج پیش کر دیتا ہے، اور شاہی تاج کے اوپر قیمتی ہیرے جواہرات لگے ہوتے ہیں۔ جب بادشاہوں کے تاج ہوتے ہیں تو اس کے اوپر ہاں قیمتی کاریگری کی ہوتی ہے، قسم قسم کے ہیرے جواہرات۔ آنے والا غریب ہے، کسی نے دیکھا نہیں ہے، اگر چاہتا تو یہ بادشاہ کا تاج چھپا سکتا تھا۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں لا کر پیش کر دیتا ہے، تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بھائی آپ کہاں سے آئے، آپ کو تو کسی نے دیکھا نہیں، آپ کا نام کیا ہے اور آپ اتنی قیمتی چیز لے کر آ گئے، یعنی بغیر کسی کے دیکھے ہوئے خدا کا خوف ایسا، نام بتائیے آپ کون ہیں۔ وہ آدمی دے کر دو قدم پیچھے ہٹ گیا، اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں کہ جس رب نے مجھے یہاں تک پہنچایا ہے وہ رب مجھے اور میرا نام جانتا ہے، تم کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، من اعطى للہ، جب دینے کا وقت آئے تو ایسے خلوص اور للہیت کے ساتھ میں دے۔ وے حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا، حضور کے اولاد میں سے، خاندان میں سے بڑے جلیل القدر گزرے، جن کو شیعہ لوگ امام مانتے ہیں، ولایت کے اونچے مقام پر تھے۔
ان کے انتقال ہو گیا, بعد میں پتا چلا 100 گھرانے ایسے ہیں کہ حضرت کے خرچ پر چلا کرتے تھے. زندگی میں کسی کو پتا نہیں تھا کہ کون ہمارا خرچ ہمیں پہنچا رہا ہے, زندگی تک پتا نہیں چلا. حضرت کا انتقال ہوا, بعد میں پتا چلا کہ ہمارا, ہم غریبوں کا سہارا تو یہ آدمی تھا جو دنیا سے چل بسا ہے. من اعطا للہ, دیں کس کے لیے دیں؟ اللہ کے لیے دیں. ومنع للہ, چوتھی علامت, جب کسی سے روک لیوے یعنی نہ دینے کا موقع آئے تو اس وقت بھی اللہ کے لیے ہی نہ دے. تو یہ کیوں, کون سا مسئلہ ہے کہ دینے کے اندر بھی اللہ کے لیے اور نہ دینے کا بھی موقع اللہ کے لیے؟ کہ ہاں بچوں نے تقاضا رکھا, گھر میں ٹی وی دلا دو, ابو سیریل دیکھنی ہے نا, ایسی کوئی فرمائش رکھ دی, باپ نے کہہ دیا کہ نہیں یہ کام نہیں ہو سکتا. اب باپ دینے سے منع کر رہا ہے, کیوں منع کر رہا ہے؟ ومنع للہ, یہ روک بھی رہا ہے تو اللہ کے لیے روک رہا ہے, اپنی مرضی شامل نہیں ہے, ہاں اپنی مرضی کے مطابق روک نہیں رہا. اس کا روکنا بھی اللہ کے لیے, جس طریقے سے دینا اللہ کے لیے اس طریقے سے اس کا روکنا بھی اللہ کے لیے. اور جب آدمی اس طریقے سے اللہ کے لیے روکتا ہے اور اللہ کے لیے دیتا ہے اور اللہ کے لیے محبت کرتا ہے اور سارے یعنی کہ اپنے کاموں کو اور اپنے اعمال کو اللہ کی طرف اپنی نسبت کو لگا دیتا ہے, تو ان چار عمل کی طاقت اور تاثیر بتائی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فقد استکمل الایمان, جس کا محبت کا پیمانہ بھی اللہ کے لیے ہوگا, جو دشمنی کے پیمانے میں بھی خلوص اور للہیت رکھے گا, جو دینے کے اندر بھی خلوص اور للہیت رکھے گا, جب روکنے کی بات آئے تو اس میں بھی خلوص اور للہیت کو رکھے گا. اللہ کے نبی فرماتے فقد استکمل الایمان, کہ اس کے لیے گارنٹی ہے, یقینی بات ہے کہ اس دل کے اندر ایمان کامل ہے. یہ ایمان کامل کی علامت. اب ظاہر سی بات ہے میرے بھائی, ہم غور کریں ذرا اس حدیث کے اوپر کہ ان چار عملوں کا تعلق کس سے ہے. اللہ کے نبی نے نہیں فرمایا کہ نماز پڑھے, روزہ رکھے, زکوٰۃ دے, ہاں ایسے نہیں فرمایا, بلکہ چاروں عمل کا تعلق آدمی کے کیریکٹر سے, اخلاق سے ہے. اس لیے کہ محبت بھی یہ اخلاق کا ایک درجہ ہے, دشمنی بھی اخلاق کا ایک درجہ ہے, اللہ کے لیے خرچ کرنا یہ بھی اخلاق ہے, اور اللہ کے لیے روک لینا یہ بھی اخلاق ہے. حدیث کا خلاصہ نکلا, جو اپنے اخلاق کو کامل بنائے گا اللہ کے نبی فرماتے اس کا ایمان کامل ہو جائے گا. پتہ چلا کہ اخلاق جب کامل ہوتے ہیں تو آدمی کے ایمان کے اندر کمال پیدا ہوتا ہے. ایمان کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایمان کے 70 سے زیادہ شعبے ہیں, کم و بیش روایتوں کے اندر ہے, 70 کی بھی روایت, 70 سے بھی زیادہ ایمان کے شعبے ہیں. افضل ہوا لا الہ الا اللہ, پہلا شعبہ ابتدا کہاں سے ہوتی ہے؟ سب سے افضل شعبہ اس بات کا اقرار کرنا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, یعنی کلمہ طیبہ سے شروع ہوتا ہے ایمان. زبان کے اقرار سے, دل کی تصدیق سے ایمان شروع ہوتا ہے, یہ ایمان کی ابتدا ہوئی. اب اس کے بعد نماز پڑھے گا, اعمال کرے گا, قرآن کی تلاوت کرے گا, معاملات کرے گا, سارے کام کرے گا, پورا کہاں ہوگا؟ وادناها اماتۃ العزاء عن الطریق, اور سب سے نیچے والا ایمان کا شعبہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا ہے. یعنی کلمے کے اقرار سے شروع ہوتا ہے, اخلاق پر ایمان ختم ہوتا ہے. شروع کہاں سے ہوتا ہے میرے بھائی؟ کلمے کے اقرار سے, اور ختم کہاں ہوتا ہے؟
اخلاق کے اوپر ختم ہوتا ہے۔ گویا کہ اس حدیث کا خلاصہ یہ نکلا کہ آدمی اگر اپنے ایمان کو کامل بنانا چاہتا ہے تو یہ چار عمل خصوصیت کے ساتھ میں، خلوص اور للہیت کے ساتھ میں کرے، اللہ کے لیے کرنے والا بن جائے، محبت اللہ کے لیے کرے، دشمنی کا معاملہ آئے تو اس میں بھی دیکھے، اپنی خود غرضی اور اپنی کوئی ایسی ضروریات، ایسی کوئی چیز یعنی کہ اپنی نسبت نہیں ہونی چاہیے، ہاں اپنی نسبت نہیں ہونی چاہیے، اور اسی طریقے سے جب دینے کی باری آئے تو ذرا اپنی نیتوں کو ٹٹول کر اس کے بعد دیں کہ میں کیوں دے رہا ہوں، اور جب روکنے کی باری آئے تو کیوں روک رہا ہوں۔ بہت سی مرتبہ آدمی کسی کو زکوٰۃ اس لیے نہیں دیتا ہے کہ کچھ دل کے اندر رنجش ہوتی ہے، اس لیے بھائی اس کو دینے جیسی نہیں ہے، یہ آدمی ہماری بات نہیں مانتا ہے، یا ایسا ہے ویسا ہے، بہرحال اس طریقے سے یعنی سارے مسائل ہوتے ہیں، ہمارے دل ہمارا ایمان کمزور ہے، ہم نہ دینے کے اندر بھی اپنی خود غرضیاں سامنے رکھتے ہیں اور ہمارے دینے کے اندر بھی اپنی خود غرضیاں سامنے رکھتے ہیں۔ اللہ تعالی ہماری اس سے حفاظت فرمائے اور ہمارے ایمان کے اندر اللہ کمال پیدا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔